لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرًا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الكلام كلام الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار قال الله جل شأنه في كتابه المجيد وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم والله يعلم وأنتم لا تعلمون قابل احترام حاضرين جمعة معزز خواتین ملت تمام تعریفیں ہر قسم کی بڑائی کبریائی اللہ وحدہ لا شریک کے لیے لائق و زیبا ہے جس نے ہم پر اپنی تمام نعمتیں مکمل فرمائیں بعدہ درود و سلام ہو نبی خدا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ پر جن پر درود و سلام اللہ کی رحمتوں برکتوں کے حصول کا ایک بہترین ذریعہ ہے صلی اللہ علیہ وعلی آلہ وصحبہ وسلم تسلیما کثیرا معزز حاضرین یہ انسان کی طبیعت ہے کہ ہمیشہ وہ خیر کی تلاش میں فائدے کی تلاش میں بلکہ صرف فائدہ ہی نہیں مزید فائدے مکمل فائدے کی تلاش میں ہمیشہ لگا رہتا ہے دنیا بھر کی نعمتیں بھی اگر اسے مل جائیں تو اس کے دل میں مزید کی جو محبت ہے یہ ختم نہیں ہوتی سوائے ان کے جن کے دلوں کو اللہ تعالیٰ نے بے نیاز کر رکھا ہو
اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے صحیح مسلم کی ایک حدیث میں کامیابی کے لیے جو تین راستے بتائے، تین صفات گنائی، اس میں سے ایک صفت قنعہ اللہ بما آتا، اللہ نے انسان کو قناعت پسند بنا دیا ہو، جتنا اسے ملا ہے وہ اس پر اللہ سے خوش رہ کر اپنی زندگی گزر بسر کر لیتا ہو تو کامیابی اور جنتوں کے حصول کے اصول میں سے ایک بڑا بہترین اصل اور بنیاد ہے۔ قناعت پسندی کسے کہتے ہیں؟ کہ اللہ تعالیٰ نے جو دیا ہو، جو اس کے حق میں لکھا ہو، جو اس کے حق میں تقسیم کر دی ہو، اس پر اپنی رضامندی کا اظہار وہ کرے، اپنے دل سے، اپنی زبان سے، اپنے عمل سے، ان تمام تقدیروں سے راضی رہے جو اس کے حق میں اللہ نے لکھی ہیں۔ چاہے وہ اس کی اپنی بیوی، چاہے وہ اس کی اپنی تعلیم، چاہے اس کی اپنی نوکری کاروبار کی شکل میں کیوں نہ ہو، جو بھی اللہ نے اسے اس کے حق میں لکھا ہو اس سے وہ راضی رہے، یہ قناعت پسندی ہے۔ اور قناعت پسندی یہ ہے کہ جو آپ کے ہاتھ میں ہے اس کو لے کر کے آپ بے نیازی کا اظہار کریں، مزید مال پر، مزید نعمتوں پر، مزید سہولتوں پر نظر نہ ڈالیں، یہ قناعت پسندی ہے۔ قناعت پسندی یہ ہے کہ اگرچہ تنگی کیوں نہ ہو، انسان اپنے آپ کو حلال میں، پاکیزہ مال میں، پاکیزہ کاروبار میں روکے رکھے اور حرام سے اپنے آپ کو بچا لے، اگرچہ کہ وہ مالدار اور بڑے سے بڑا تاجر کیوں نہ ہو، حلال تجارت میں اپنے آپ کو باندھے رکھے، حرام میں منہ نہ مارے، یہ قناعت پسندی ہے۔ اور قناعت پسندی یہ ہے کہ جو آپ کو نہ مل کر کے دوسروں کو ملا ہو اس پر نظر نہ ڈالیں، اس کی خواہش نہ رکھیں۔ اور قناعت پسندی یہ ہے کہ جو چیز آپ کو نہ ملی ہو کبھی اس کی شکایت نہ کریں، کبھی اسے ناراضگی کا اظہار نہ کریں، بلکہ جو اللہ نے آپ کے حق میں رکھا ہو اس سے راضی رہیں، زبان پر کبھی حرف شکایت نہ آنے دیں، یہ در حقیقت قناعت پسندی ہے۔ اور ہمیں یہ غلط فہمی ہے کہ غریب لوگوں کو، فقیر لوگوں کو قناعت پسند ہونا چاہیے۔ جس کو اللہ نے مال میں کمی کی ہو، سہولتوں میں کمی ہو، وہ قناعت پسندی اختیار کرے۔ عام طور پر ہم یہ سمجھتے ہیں، یہ بات بڑی غلط ہے، ایک بڑے سے بڑے مالدار کو بھی قناعت پسند ہونا چاہیے، کیونکہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی یہ حدیث ہمیں بتاتی ہے کہ اگر کسی انسان کے پاس دو وادی بھر کے سونا ہو، بے شمار مال و دولت اس کے پاس ہو، تو انسان کی طبیعت میں یہ چیز رکھی گئی ہے کہ اس کے بعد وہ مزید تیسری وادی کی تلاش میں رہتا ہے، مزید مال کی ہرس وہ اپنے اندر رالے رکھتا ہے۔ تو جب کوئی مالدار قناعت پسند نہ ہو تو دنیا بھر کی دولت بھی اسے کبھی بس نہیں ہوگی، وہ مزید کی تلاش میں زندگی گزارے گا۔ قناعت پسندی در حقیقت یہ دنیا کی سب سے بڑی مالداری ہے۔ بڑے سے بڑا مالدار بھی اللہ کی تقسیم سے راضی ہو کر قناعت پسند ہو سکتا ہے، تو وہیں پر
دنیا کا فقیر سے فقیر ترین انسان، بھوکا پیاسا سو کر جس کے سر پہ چھت نہ ہو، پہننے کے لیے صحیح کپڑے میسر نہ ہو، وہ بھی اپنے دل کو بے نیاز کر کے قناعت پسند ہو سکتا ہے؟ در حقیقت قناعت پسندی اللہ کی تقسیم سے رضامندی، اور اللہ نے جو دیا اس پر اپنے آپ کو باندھے رکھنا، روکے رکھنا، یہ قناعت پسندی ہے. اور جس کو یہ قناعت پسندی مل جائے وہ دنیا کا سب سے بڑا مالدار ہے. تو معزز حاضرین، قناعت پسندی کی بڑی فضیلتیں ہیں. قناعت پسندی جو اللہ نے ہمیں دیا ہو اس سے راضی رہیں، پڑوسیوں کے مال پر، بھائیوں کے مال پر، رشتہ داروں کی سہولتوں پر، سسرال کے مالداری پر، یا پھر کسی بھی اعتبار سے اپنے سے دنیاوی حیثیت میں اونچے آدمی پر نظر ڈال کر اس کی تمنائیں کرنا، اس کی خواہشیں پیدا کرنا، اور اپنے پاس جو ہے اس کے مقابلے اسے کم سمجھنا، اسے معمولی سمجھنا، یہ کبھی قناعت پسندی نہیں کہلاتی. یہ کبھی کسی مالدار میں بھی ہو سکتی ہے، تو کبھی کسی فقیر و محتاج شخص میں بھی ہو سکتی ہے. اللہ تعالیٰ جسے قناعت پسند بنا دے، حقیقت میں وہی آدمی قناعت پسند ہو سکتا ہے. معزز حاضرین، جس آدمی کو اللہ تعالیٰ کی طرف سے قناعت پسندی نصیب ہو جائے، قنعہ اللہ بما آتا، اللہ نے جو دیا اس پر اس کو قناعت پسند بنا دے، جس کو یہ موقع مل جائے، جس کو یہ مقام مل جائے، یاد رکھیں وہ در حقیقت دنیا کی ایک بہت بڑی دولت وہ پا لیتا ہے، آخرت کی کامیابی کا ایک بہت بڑا سبب وہ اپنا لیتا ہے، بہت بڑا وسیلہ اس نے اپنا لیا ہے. معزز حاضرین، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے قیامت سے پہلے آنے والے زمانوں کے تعلق سے یہ بھی بیان کیا ہے کہ تمام قوم امت مسلمہ پر جیسے کوئی بھوکے دسترخوان پر ٹوٹ پڑتے ہیں، ویسے تمام قوم امت مسلمہ پر ظلم کرنے لگیں گی، زبردستیاں کرنے لگیں گی. صحابہ نے پوچھا کہ کیا ہم تعداد میں بڑے کم ہوں گے؟ اللہ کے نبی نے کہا کہ نہیں، تعداد تو تمہاری بہت زیادہ ہوگی، لیکن تمہارے دلوں میں دنیا کی محبت رچ بس گئی ہوگی، دنیا کی محبت تم نے پال رکھی ہوگی، موت سے نفرت تمہارے دلوں میں بیٹھ گئی ہوگی، جس کی وجہ سے تم تعداد میں اتنے زیادہ ہوتے ہوئے بھی دشمنوں کے سامنے کوئی مقام، کوئی مرتبہ، کوئی وزن اپنا نہیں رکھو گے. تو وزن کھونے کے اسباب میں سے جو سبب اللہ کے نبی نے بیان کیا، حب الدنیا و کراہیت الموت، کہ دنیا کی محبت اور دنیا میں لمبا جینے کی تمنا، دنیا کی نعمتوں کے حصول کی تمنا، دنیا میں اور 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 پانے کی خواہش، یہ انسان کو اتنا کمزور کر دے گی کہ دوسرے بڑی آسانی سے اس پہ حملہ کر پائیں گے. تو معزز حاضرین، جو آدمی قناعت پسند ہوگا وہ کبھی دنیا کی طرف نظر نہیں دوڑاتا، اسے یقین ہوگا کہ اس کا رزق اس کے مل کے رہے گا. جسے قناعت پسندی مل جائے، یاد رکھے بے شمار فضیلتیں اسے حاصل ہو جاتی ہیں، بے شمار اللہ تعالیٰ کی طرف سے انعام و اکرام کا وہ حقدار ہو جاتا ہے. معزز حاضرین، میں کچھ فوائد کا آپ کے سامنے تذکرہ کروں گا کہ اگر ہمارے دلوں میں ہم نے قناعت پسندی پیدا کر لی، اللہ نے ہمیں جو دیا جتنا دیا اس پر ہم راضی رہنے کی کوشش کریں، بہت سی فضیلتیں ہمیں حاصل ہوں گی، بہت سے فائدے ہمیں حاصل ہوں گے، جن میں سے ایک فائدہ یہ ہے کہ انسان کا ایمان مکمل ہو جاتا ہے. انسان کا ایمان مکمل ہوتا ہے. جو بندہ قناعت پسند ہوگا وہ کامل ایمان ہوگا، اسے اللہ سے، اللہ کی تقدیر سے مکمل رضامندی ہوگی. کبھی وہ نہ اللہ کی شکایت کرے گا،
نہ لوگوں کی شکایتیں زبان پہ لائے گا، سکون و اطمینان کی زندگی وہ نصیب پائے گا، سکون و اطمینان کی زندگی وہ پائے گا، اور ایمان کے بڑے ہی اعلیٰ درجے پر وہ رہے گا، جس کے تعلق سے اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، الاحسان ان تعبد اللہ کانک تراہ فان لم تکن تراہ فانہ یراک۔ اسلام کا سب سے اونچا درجہ احسان کا درجہ ہے، وہ یہ ہے کہ تم عبادت ایسے کرو گویا تم اللہ کو دیکھ رہے ہو۔ اگر یہ درجہ تم نہ پا سکو، یہ تمہیں موقع نہ مل سکے، تو کم از کم اتنا تو یقین رکھنے کی کوشش کرو، اتنا تو یقین رکھو کہ وہ تو تمہیں دیکھ رہا ہے، اس کی نظر سے تم کبھی اوجھل نہیں ہو سکتے۔ قناعت پسند انسان اس درجے تک پہنچ جاتا ہے کیونکہ اسے یقین ہے کہ اللہ کی تقسیم ہے، اللہ کی طرف سے جو اللہ نے میرے حق میں رکھا وہ مجھے ملا۔ ما اصابک لم یکن لیخطئک وما اخطاک لم یکن لیصیبک، وہ اس بات پر یقین رکھتا ہے کہ جو ملا وہ کبھی مجھ سے چھوٹ نہیں سکتا تھا، اور جو مجھے نہ ملا وہ کبھی مجھے ملنے والا نہیں تھا۔ یہ ایمان کی تکمیل ہے، یہ ایمان کی تکمیل ہے جو اللہ تعالیٰ اسی کو دیتا ہے جس کے دل میں قناعت پسندی ہو، جو اللہ کی تقسیم سے مکمل راضی ہو کر کے زندگی گزارتا ہے۔ اور معزز حاضرین، جس آدمی کو قناعت پسندی نصیب ہو جائے، وہ انسان لالچ، حرص، طمع، دوسروں کے مال پر نظر ڈالنا، دنیا کی بڑی بڑی خواہشات دل میں پالنا، ان تمام نفسانی بیماریوں سے وہ محفوظ رہتا ہے۔ یہ تمام بیماریاں اس کے دل میں نہیں رہتی جس آدمی کے دل میں قناعت پسندی ہو، جو اس بات پر یقین رکھتا ہو کہ جو اللہ نے مجھے دیا، جب اللہ نے مجھے دیا، جتنا اللہ نے مجھے دیا، یہ بہت کافی ہے میرے لیے، یہ میرے رب کا فیصلہ ہے، یہ میرے رب کی تقسیم ہے، جو مجھ کو مجھ سے کہیں زیادہ جانتا ہے۔ ورنہ دنیا میں کتنے ایسے مواقع آتے ہیں، ہم کہہ بیٹھتے ہیں کہ کاش یہ پیسہ کل کے بجائے مجھے ایک دن اور پہلے مل گیا ہوتا، کاش کہ مجھے اتنے کے بجائے اتنا مل گیا ہوتا۔ یہ تمام حرص و طمع کی باتیں، وہ انسان ان تمام سے محفوظ رہے گا جو انسان اللہ کی اس تقسیم پر مکمل راضی رہے، قناعت پسند رہے کہ جب اللہ نے جتنا مجھے دیا وہی میرے حق میں اللہ کا بہترین فیصلہ تھا۔ ورنہ معزز حاضرین، بڑے بڑے مالدار بھی ہیں، ہمارے اپنے معاشرے میں کتنے ایسے دیندار، ایماندار، مالدار ہیں کہ جن کی دینداری نے مال کے مسئلے میں ان کو قناعت پسند نہیں بنایا، قناعت پسندی سے محروم ہے۔ اللہ تعالیٰ نے ان کو کروڑوں میں پالا تو ہے، لیکن اپنے بزنس کے بقا کے لیے، اپنے اسٹیٹس کو باقی رکھنے کے لیے، اپنے خاندانی رسم و رواج کی بقا کے لیے، اپنے معاشرے میں اپنے نام کو باقی رکھنے کے لیے، حلال کے دائرے سے نکل کر کے حرام کے دائرے میں داخل ہو جاتے ہیں، سودی کاروبار شروع کر لیتے ہیں، ناجائز کاروبار شروع کر لیتے ہیں، اور اس کے شروع کرنے کے لیے جائز ہیلے اور بہانے تلاش کرتے ہیں، غلط قسم کے مکر کرتے ہیں۔ ورنہ اگر مال ان کا گنا جائے تو ان کی زندگی بھر بیٹھ کر کھانے کے لیے کافی ہوگا، لیکن ان کا نفس قناعت پسند نہیں ہے، دلوں میں مالداری نہیں ہے، اس کی وجہ سے ان لوگوں نے حلال و حرام کی تمیز نہ کی۔ یہ جو حرص و طمع ہے، یہ جو لالچ ہے، یہ جو مزید مال کی خواہش ہے، جو اس سے محفوظ ہو گیا، وہ بہت بڑی نعمت اسے ملی، بہت بڑا انعام اس پر اللہ کا ہو گیا۔ اور معزز حاضرین، جو آدمی قناعت پسند ہوتا ہے، ان کے فائدوں میں سے ایک فائدہ یہ بھی ہے کہ وہ اپنے آپ کی بڑی عزت کرتا ہے، اس کا نفس بڑا غنی ہوتا ہے، عزیز ہوتا ہے، وہ کبھی کسی کے سامنے اپنی حاجتوں کو نہیں رکھتا۔ فقیر سے فقیر کیوں نہ ہو، اپنی روزی روٹی کو وہ اپنی طاقت سے کماتا ہے، اور کبھی اپنا ہاتھ کسی کے سامنے نہیں پھیلاتا،
کسی قناعت پسند کو آپ نہیں دیکھیں گے کہ اپنا ہاتھ اس نے کسی اور کے سامنے پھیلایا ہو، کسی اور سے اس نے سوال کیا ہو، چاہے وہ غریب کیوں نہ ہو، حتیٰ کہ مالدار بھی کیوں نہ ہو۔ کتنے ایسے مالدار ہیں جو قرض میں ڈوبے ہوئے ہیں، بے شمار حساب بے حساب مال و دولت ان کے پاس ہے، لیکن اپنے بیوپار کی وجہ سے، اپنے اسٹیٹس کی وجہ سے، یا اپنے کسی نہ کسی مسئلے کی وجہ سے وہ دوسروں کے سامنے ہاتھ پھیلانے پر مجبور ہیں، قرض کے نام پر ہو یا کسی اور نام پر کیوں نہ ہو۔ بڑے بڑے لون بڑی بڑی بینکوں سے اٹھائے ہوئے ہوتے ہیں، سودی کاروبار میں لگے ہوتے ہیں، بڑے بڑے قرض لوگوں کے ان پر بڑے ہوتے ہیں، لیکن جو آدمی قناعت پسند ہو وہ کبھی دوسروں کے سامنے ہاتھ نہیں پھیلاتا۔ اللہ تعالیٰ اسے عزت نفس عطا کرتے ہیں، وہ اپنے آپ کی عزت کرنا جانتا ہے، وہ کبھی اپنے آپ کو ذلیل نہیں کرتا، کبھی اپنے آپ کو دوسروں کے سامنے نہیں جھکاتا، مل جائے تو کھا کر کے اللہ کا شکر ادا کرتا ہے، نہ ملے تو صبر کر کے اللہ تعالیٰ کے ہاں اجر کا مستحق بنتا ہے۔ اللہ کے نبی کی زندگی اپنے اندر بڑی بہترین مثال رکھتی ہے۔ جب اللہ نے اللہ کے نبی کو بے شمار مال و متاع سے نوازا تو اللہ کے نبی پورے کا پورا اللہ کے راہ میں خرچ کر دیا کرتے تھے، اور کہا کرتے تھے اگر احد کے پہاڑ کے برابر بھی سونا مجھے مل جائے، احد کے پہاڑ کے برابر بھی سونا اگر مجھے مل جائے، صبح میں ملے تو شام ہونے سے پہلے میں پورے کا پورا اللہ کے راستے میں خرچ کر دوں گا۔ اور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے حجۃ الوداع کے موقع پر اللہ کے نام پر 100 اونٹ ذبح کیے، 100 اونٹ ذبح کیے، اور وہیں اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو جب نہ ملتا اپنی بیویوں کے پاس آتے، پوچھتے ناشتے کے لیے کچھ ہے، کھانے کے لیے کچھ ہے، بیویاں جواب دیتی گھر پہ کچھ نہیں ہے، تو کہتے آج میں روزہ رکھ لوں گا، آج میں روزہ رکھ لوں گا۔ اور اللہ کے نبی کے گھر کبھی مہینہ مہینہ، دو دو مہینے، کبھی تین تین مہینے چولہا نہ سے لگتا، بس کھجور اور پانی پر اکتفا کر لیتے۔ مالداری میں اللہ کے نبی نے قناعت پسندی کی وہ مثال پیش کی کہ سب کچھ اللہ کے راستے میں لوٹا دیا، 100 اونٹ ذبح کیے، اور فقیری اور مسکینی میں اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے صبر کر کے اللہ کے اجر کا اپنے آپ کو مستحق بنایا۔ یہ قناعت پسندی کی سب سے بہترین مثال ہے۔ کبھی اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے دوسروں کے سامنے ہاتھ نہیں پھیلایا، کبھی قناعت پسند آدمی دوسروں کے سامنے ہاتھ نہیں پھیلاتا، اپنی عزت نفس کو باقی رکھتا ہے۔ اور اسی طریقے سے جس آدمی کو قناعت پسندی نصیب ہو جائے وہ دل کی کئی بیماریوں سے محفوظ ہو جاتا ہے، دل کی کئی بیماریاں اس سے دور ہو جاتی ہیں۔ وہ کبھی کسی سے حسد نہیں کرتا، کس پہ حسد کرے گا، کس بات پہ حسد کرے گا، جبکہ اس کی نظر ان لوگوں پہ جاتی نہیں ہے جو مال و متاع میں اس سے اونچے ہیں، کہ ان سے وہ حسد کرنے لگے۔ اس کی نظر جاتی ہے تو ان پر جاتی ہے جو مال و متاع میں اس سے درجے میں نیچے ہیں، جو درجے میں نیچے ان کو دیکھ کر کے اللہ کا شکر گزار وہ بنتا ہے کہ اللہ نے مجھے یہ دیا، اللہ نے مجھے وہ دیا، اللہ نے کئی چیزیں مجھے ایسی عطا کی جس سے کئیوں کو اللہ نے محروم رکھا ہے۔ ورنہ حسد عام طور پر دنیاوی چیزوں پہ ہوتا ہے، نیکیوں پہ حسد بہت کم لوگ کرتے ہیں۔ نیکیوں پہ حسد کریں گے اسے رشک کہا جاتا ہے، رش کریں گے تو ثواب ملے گا، ثواب ملے گا۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی ایک حدیث کا ایک معنی یہ بھی نکلتا ہے کہ جس آدمی کو اللہ نے نیکیوں کی توفیق عطا کی ہو، کوئی بندہ اسے دیکھ کر کے یہ تمنا کرے کاش مجھے بھی توفیق ملتی، میں بھی نیکیاں کرتا، اس کی نیت پر اللہ تعالیٰ اسے اجر و ثواب دیں گے۔ دنیا کے معاملے میں اگر کوئی بندہ خیر کے اعتبار سے رش کسی پہ کرے کہ کاش فلاں کے پاس جیسا مال ہے میرے پاس ہوتا تو میں بھی اللہ کے راستے میں خرچ کرتا، اس کی نیت پر اللہ تعالیٰ اسے اجر و ثواب دیں گے۔ اس سے ہٹ کر کے بندہ صرف تمنائیں کرے کاش فلاں کار میرے پاس ہوتی، کاش فلاں سہولت میرے پاس ہوتی، کاش فلاں جیسی عورت میری بیوی ہوتی، کاش فلاں جیسے اولاد میری ہوتی، کاش فلاں جیسی میری پراپرٹیز ہوتی، یاد رکھیں یہیں سے حسد جنم لیتا ہے، یہیں سے حسد جنم لیتا ہے۔ ان تمام سے قناعت پسند محفوظ رہتا ہے۔
اور قناعت پسند غیبتیں نہیں کرتا، غیبتیں وہ نہیں کرتا. غیبتیں کس بات پہ وہ کرے؟ دوسروں کی برائیاں پیچھے وہ کیوں بیان کرے جبکہ اسے کسی سے حسد نہیں ہے، کسی سے اسے لینا دینا نہیں ہے. وہ اپنی دنیا میں مست ہے کہ اللہ نے جو اسے دیا وہ اس پر اللہ کا شکر گزار ہے، اپنے واجبات کو حد المقدور ادا کرنے کی کوشش کرتا ہے، جو کمی ہو جائے اللہ تعالیٰ سے معافیہ طلب کرتا ہے. اب وہ اپنے آپ میں لگا ہے، اپنی زندگی کے سدھار میں لگا ہے، اسے غیبت کی فرصت نہیں ہے، غیبت وہ نہیں کیا کرتا، اور چغلیاں وہ نہیں کرتا. اس کی چغلی جا کے اس کو لگائے، اس کی چغلی اسے لگائے. یہ عام طور پر وہ لوگ کرتے ہیں جن کی نظر دنیا کی طرف جاتی ہے، جو دنیا کے حصول کی تڑپ پہ رہتے ہیں، جو دنیا کو پانے کی تمنائیں پالتے ہیں، جو دوسروں کو دیکھ دیکھ کر کے اپنے مال کو کم سمجھتے ہیں. وہی لوگ دنیا کمانے کے لیے، دنیا کے فائدے کی خاطر چغلیاں کرتے ہیں، یہاں کی بات وہاں لگانا، وہاں کی بات یہاں لگانا. اس کے اسباب میں سے ایک بڑا سبب دنیا کا حصول، دنیا کا فائدہ ہے. تو معزز حاضرین، قناعت پسندی اگر دل میں آ جائے، جو اللہ نے ہمیں دیا ہو اس پر راضی رہنے کی ہم کوشش کریں، یہ صفت اپنے اندر پیدا کر لیں، تو یاد رکھیں اللہ تعالیٰ اس دنیا کو سکون و اطمینان کا ایک ذریعہ بنا دیتا ہے، جو کہ قناعت پسندی کے فائدوں میں سے ایک بہت بڑا فائدہ ہے. کہ قناعت پسند انسان جتنی سکون و اطمینان کی زندگی گزارتا ہے، اتنی سکون و اطمینان کی زندگی کسی کو نصیب نہیں ہوتی. اس کے دل کو جتنا اطمینان حاصل ہوتا ہے، اتنا اطمینان کسی اور کو حاصل نہیں ہوتا. تو معزز حاضرین، اپنے آپ کو قناعت پسند بنانے کی کوشش کریں، کبھی دوسروں کے مال پہ نظر نہ ڈالیں، کبھی دوسروں کی حیثیتوں پر نظر نہ ڈالیں، کبھی دوسروں کی سہولتوں کو دیکھ کر اپنے آپ کو کم تر محسوس نہ کریں، بلکہ ہمیشہ اپنے سے نیچے لوگوں کو دیکھیں، تاکہ پتہ چلے کہ اللہ نے ہمیں کتنا نوازا ہے، اللہ نے ہمیں کتنا دیا ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں قناعت پسندانہ زندگی گزارنے کی توفیق نصیب فرمائے. آمین. اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین من کل ذنب فاستغفروه انہ هو الغفور الرحیم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. معزز حاضرین، قناعت پسندی ایک ایسی صفت ہے کہ جس بندے کے اندر یہ قناعت پسندی آ جائے، جو اسے ملا ہو اس سے راضی رہ کر وہ زندگی گزارنے کی عادت ڈال لے، تو یاد رکھیں اللہ تعالیٰ نے اسے بہت بڑی عظیم دولت سے نوازا ہے. نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی مختلف احادیث کا جو خلاصہ نکلتا ہے، یا مختلف احادیث سے جو فوائد ہمیں ملتے ہیں، اس میں ایک فائدہ یہ بھی ہے کہ اگر انسان قناعت پسند بن جائے، اللہ نے جو دیا اس سے راضی ہو کر کے زندگی گزارنے لگے، تو ایسے لوگ ہمیشہ محبتیں بانٹنے والے ہوتے ہیں. ان لوگوں سے ہمیشہ دوسروں کو نفع پہنچتا ہے، دوسروں کو فائدہ ہی پہنچتا ہے. ان لوگوں کے لیے کبھی نقصان دہ ثابت نہیں ہوتے، اپنی طرف سے کسی کو نقصان نہیں پہنچاتے. خیر الناس انفعہم للناس، لوگوں میں سب سے بھلا وہ ہوتا ہے جو لوگوں کو سب سے زیادہ نفع بخش ہو. قناعت پسند انسان لوگوں کے معاشرے میں سب سے زیادہ نفع بخش وہ ہوتے ہیں. یہ وہ ہوتے ہیں جو اپنے اندر ایثار کا جذبہ رکھتے ہیں. وَيُؤْثِرُونَ عَلَىٰ أَنفُسِهِمْ وَلَوْ كَانَ بِهِمْ خَصَاصَةٌ، یہ وہ لوگ ہوتے ہیں کہ جو اپنے آپ میں کچھ کمیاں محسوس بھی کریں تو کر لیں، ان کے پاس کچھ کم ہو جائے تو ہو جائے،
لیکن حاجت کے موقع پر حاجت مندوں کی حاجت کا وہ اپنی حاجتوں سے زیادہ خیال رکھتے ہیں، ضرورت مندوں کی ضرورتوں کو اپنی ضرورتوں پر ترجیح دیتے ہیں۔ یہ قناعت پسندوں کی صفات ہے، جو قناعت پسندی کے ذریعے کسی انسان کے اندر پیدا ہو سکتی ہیں۔ یہ ہمیشہ لوگوں میں خیر بانٹنے والے، محبتیں بانٹنے والے اور لوگوں کے درمیان الفتیں بانٹنے والے ہوتے ہیں، اور جس میں قناعت پسندی نہ ہو وہ چڑچڑے مزاج، پریشان حال، زبان پر شکایتیں، گھر پہ شکایتیں، بد زبانی، بد زنی، برا گمان کرنا، دوسروں کے تعلق سے برا سوچنا، عام طور پر یہ بیماریاں ان کی ہوتی ہیں جو قناعت پسندی سے محروم ہوتے ہیں، جن کو قناعت نصیب نہیں ہوتی۔ الغنا غنا النفس، اللہ کے نبی نے کہا کہ قناعت پسندی بے نیازی، یہ نفس کی بے نیازی ہوتی ہے۔ انسان کا نفس بے نیاز ہو جائے، اس کی سوچ بے نیاز ہو جائے، اس کا دل بے نیاز ہو جائے، مالدار ہو جائے، یہ حقیقت میں مالداری ہے۔ یہ انہی کو ملے گی جو اپنے آپ کو قناعت پسند بنانا چاہیں گے۔ اور اسی طریقے سے قناعت پسند جو ہوتے ہیں یہ اللہ تعالیٰ کی محبتوں کے حقدار ہوتے ہیں، اللہ تعالیٰ ان سے محبت کرتا ہے، کیونکہ ان کی زندگیاں مکمل رضامندی میں گزرتی ہیں، وہ اللہ کے دین سے راضی ہوتے ہیں، اللہ کی تقسیم سے راضی ہوتے ہیں، اللہ کی طرف سے دی گئی روزی روٹی سے راضی ہوتے ہیں۔ اگر انہیں کوئی فائدہ مل جائے اللہ کے شکر گزار وہ بنے رہتے ہیں، انہیں اللہ محفوظ رکھے کوئی تکلیف ہو جائے وہ صبر کے ساتھ گزرتے ہیں، کسی بیماری کا شکار ہو جائیں وہ صبر کے ساتھ گزرتے ہیں، کسی آفت کا وہ شکار ہو جائے وہ صبر کے ساتھ گزرتے ہیں۔ اور جو بندہ اللہ کی تقدیر سے راضی ہو کر کے زندگی گزارنے لگے، یقیناً وہ اللہ تعالیٰ کی محبتوں کا حقدار ہو جاتا ہے، اللہ تعالیٰ اس سے محبت کرنے لگتے ہیں، کیونکہ اس کی مکمل زندگی کا خلاصہ یہ ہوتا ہے کہ جو اللہ نے مجھے دیا، جو اللہ نے مجھے نہ دیا، ہر حال میں اللہ سے راضی ہوں، اللہ کی تقسیم سے خوش ہوں، اور جو اللہ سے خوش ہوتا ہے، اللہ سے راضی ہوتا ہے، اللہ تعالیٰ اس سے محبت کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ اس سے راضی ہوتے ہیں۔ تو معزز حاضرین، اس قناعت پسندی کی ہمیں بڑی سخت ضرورت ہے، اس قناعت پسندی کی ہمیں بڑی سخت ضرورت ہے۔ ہم میں سے ہر کوئی اپنے اندر اللہ ماشاءاللہ حرص و طمع پالے ہوئے ہیں، بھائی بھائی میں دشمنیاں اسی لیے ہیں، رشتہ دار آپس میں اسی لیے کٹتی ہیں، دوستیاں اسی لیے ٹوٹتی ہیں، اور کوئی بزنس آپس میں شراکت داری سے پارٹنرشپ میں شروع کیا جائے، پارٹنرشپس اسی لیے ختم ہو جاتی ہیں کہ لوگ قناعت پسند نہیں ہوتے، جو اللہ نے جتنا دیا اس کو اپنے لیے کافی نہیں سمجھتے، بلکہ مزید کی حرص میں، مزید مال کی لالچ میں اپنے دلوں کو لالچوں سے بھر کر کے، قناعت پسندی سے محروم کر کے اپنے معاملات کو خراب کر بیٹھتے ہیں۔ ہمارے معاشرے کی خرابیوں کی ایک بڑی بنیاد یہی ہے کہ ہم نے دنیا کی محبت اپنے دل میں ڈال رکھی ہے، دنیا کی محبت نے اپنے دل میں جگہ بنا لی ہے۔ معزز حاضرین، دنیا در حقیقت دھوکے کا سامان ہے، وما الحیاۃ الدنیا الا متاع الغرور۔ اللہ تعالیٰ نے کہا کہ دنیاوی زندگی حقیقت میں دھوکے کا سامان ہے۔ ایک اور جگہ اللہ نے فرمایا، لا تغرنکم الحیات الدنیا، دنیاوی زندگی تمہیں دھوکے میں نہ رکھے، اس کا خیال رکھو، تو کہیں دنیاوی زندگی سے دھوکہ کھا جاؤ۔ لیکن بڑے افسوس کی بات یہ ہے کہ ہم میں سے اکثریت دنیاوی زندگی سے دھوکے میں ہے۔ معزز حاضرین، اس دھوکے سے نکلنے کی کوشش کریں، زندگی کی حقیقت کو جاننے کی کوشش کریں، زندگی کے مقصد کو پہچاننے کی کوشش کریں، اپنے دلوں کو قناعت پسند بنائیں۔ آپ کا ہاتھ خالی کیوں نہ ہو، اگر دل میں مالداری ہو، دل میں بے نیازی ہو، تو آپ کو ملنے والی ایک روٹی آپ کی زندگی کے لیے کافی ہوگی، ورنہ اگر دل میں قناعت پسندی نہ ہو تو آپ کے بینک بیلنس، آپ کی بھری تجوریاں، آپ کے بڑے بڑے کاروبار، آپ کی بڑی بڑی پراپرٹیاں آپ کو کبھی دل میں وہ قناعت پسندی نہیں دے سکتی جو اللہ تعالیٰ اگر کسی بندے کے دل میں دینا چاہے تو عطا کر دیتا ہے۔ اللہ تعالیٰ سے قناعت پسندی کا مطالبہ کرتے رہیں، اللہ سے قناعت پسندی کا مطالبہ کرتے رہیں، دعائیں مانگتے رہیں، اللہ سے
طلب کرتے رہیں، وہیں پر اپنے دلوں کو حرص و طمع سے، لالچ سے، دنیا کی محبتوں سے پاک کرنے کی کوشش کرتے رہیں، تبھی جا کر کے انسان اپنے آپ کو قناعت پسند بنا پائے گا، اور قناعت پسند وہی ہو سکتا ہے جو اپنے پاس جو موجود ہے اسی میں اپنی زندگی کو گھیر کر کے رکھے، اسی میں اپنی زندگی کو گھیر کر کے رکھے، اس سے باہر قدم نہ پھیلائے، اس سے باہر قدم نہ نکالے، اس سے باہر نکلے ہوئے قدم اسے قناعت پسندی سے محروم کر سکتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں قناعت پسندی جیسی عظیم صفت کو اپنی زندگیوں میں لانے کی توفیق نصیب فرمائے۔ قناعت پسندی کے جو مختلف فوائد ہیں اللہ تعالیٰ اسے ہمیں حاصل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ اللہ تعالیٰ ہمارے دلوں سے دنیا کی محبت کو نکال دے، اللہ تعالیٰ ہمارے دلوں سے دنیا کی لالچ کو نکال دے، اللہ تعالیٰ ہمارے دلوں کو بے نیاز کر دے، اپنی طرف سے بے نیازی عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں ہمارے دلوں کو مالا مال کر دے اپنی بے نیازی سے، اپنی توفیق سے، اپنے فضل سے، اپنے کرم سے، اور اللہ تعالیٰ دنیا کے حرص و طمع کو ہمارے دلوں سے خالی کر کے اس کو قلب سلیم بنا دے، اور اللہ تعالیٰ ہمیں جب تک زندہ رکھے اسلامی اخلاق کو اپنائے رکھنے، اسلامی اخلاق پر عمل پیرا ہونے کی توفیق نصیب فرمائے، اور اللہ تعالیٰ جب موت دے تو ہمارا خاتمہ بالخیر فرمائے، اور سوئے خاتمہ سے اللہ تعالیٰ ہماری حفاظت فرمائے۔ آمین۔ ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا واخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا اصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، انت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين، ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار۔ إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن الصحابة أجمعين وعنا معهم بعفوك وكرمك يا أكرم الأكرمين، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون، اذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.